सरस्वती पर नजर पड़ते ही प्रदीप सेन चंद लम्हों के लिए हवास बाख्ता हो गया। उसने हाथ जोड़कर उसे प्रणाम किया और फिर हकलाते हुए खैर मकदम किया। वो प्रदीप की पैरवी में आगे बढ़ी तो मुझे उसकी चाल में अजीब तमकिनत और तफाखुर महसूस हुआ। उन दोनों का रुख उसी गोशे की तरफ था जहां मैं बराजमान था। इस दौरान में सरस्वती ने मुझे देख लिया था और उसकी नजरें मेरा जायजा लेने में मसरूफ थी। मैं इस दौरान में जाम खाली करके मेज पर रख चुका था। उसे अपनी तरफ मुतवज्जे देखकर सीधा होकर बैठ गया। वो दोनों मेरे पास पहुंचे तो मैंने प्रणाम किया। अलबत्ता मैंने अपनी नशिस्त से उठने की जहमत न की। प्रदीप ने उसे दीवान पर अपने पहलू में बिठाया और उसे मेरी तरफ मुतवज्जे पाया तो मेरा तारुफ यूं करवाया, सुपरू जी मेरे अजीज दोस्त हैं। ये कुछ ही अरसा पहले लंदन से आबाई वतन मुंतकिल हुए हैं और इन दिनों इंडिया के दूर दराज गोशों की सैर को निकले हैं। बड़े ही नस्तालीक और दानिश्वर किस्म के इंसान हैं। इनके पास मालूमात का भरपूर खजाना है और बहुत दिलचस्प गुफ्तगू करते हैं। उसने अंग्रेजी जबान का सहारा लिया था। प्रदीप की जबानी मेरा ये तारुफ सुनकर मुझे सरस्वती की आंखों में अचानक दिलचस्पी की चमक नजर आई। वो दिलकश मुस्कुराहट के साथ मुझसे मुखातिब हुई। बोली, आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा सुपरू जी। इसका मतलब है आप वाकई बहुत दिलचस्प इंसान हैं। आपकी गुफ्तगू से साफ लग रहा है कि आप बहुत पढ़े लिखे हैं और जैसा कि प्रदीप जी ने बताया आप गुफ्तगू का सलीका भी रखते हैं। यही नहीं, आपने दुनिया के दो एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ ममालिक का करीब से मुशाहिदा किया है। फिर इंडिया आने के बाद आप जाने यहाँ के कितने खित्तों की सैर कर चुके हैं। जाहिर है आपके पास तो बताने के लिए वाकई बहुत कुछ होगा। वो इतने शीरीन लहजे और खनकदार आवाज में बात कर रही थी कि दिल चाह रहा था कि वो बोलती जाए और मैं सुनता रहूं। इसकी वजह शायद ये भी थी कि वो मेरी तारीफ कर रही थी, लेकिन ऐन उस वक्त खुद को गालिबन नजरअंदाज होता महसूस करके प्रदीप सेन बीच में कूद पड़ा। बोला, आप ठीक कह रही हैं सरस्वती जी। सुपरू जी हर मौजू पर दिलचस्प बातें करते हैं। हम इनकी बातों से तुलतफंदोज होते रहेंगे। रात आगे बढ़ रही है, इजाजत हो तो खाना लगवा दूं। मैंने आपकी पसंद की त्वामगाह लंकेश्वर रेस्टोरेंट से खाना मंगवाया है। इतना कहते कहते उसे दोबारा हिचकी आई। सरस्वती ने नागवार सी नजरों से प्रदीप सेन को देखा और फिर खासे रूखे लहजे में बोली, मैं 8 बजे खाना खा चुकी हूँ। हाँ, आप मजीद ताखीर न करें। लग रहा है आप इतनी चढ़ा चुके हैं कि जल्द ही खाना पेट में न गया तो शराब के बुखारात दिमाग पर चढ़ जाएंगे। इस सरजनिश पर प्रदीप कुछ गड़बड़ा गया। फिर उसने खुद को संभालते हुए कहा, ऐसा नहीं है, हम दोनों ने ज्यादा नहीं पी है। दरअसल आपके इंतजार में वक्त गुजारना मुश्किल। सरस्वती ने बात काटते हुए कहा, बेहतर है कि आप फौरन खाना मंगवा लें। ठंडा होकर बदजायका हो जाएगा और सुपरू जी को अंदाजा ही नहीं हो पाएगा कि हम लंकेश्वर रेस्टोरेंट के खानों के क्यों शैदाई हैं। सरस्वती का हुक्म सुनते ही प्रदीप ने आवाज लगाकर आलोक कुमार को खाना लगाने का हुक्म दिया। कुछ ही देर में हम फर्शी दस्तरखान पर बराजमान थे और हमारे सामने कई तरह के खाने चुने हुए थे। मैंने बगौर जायजा लिया तो इत्मीनान हुआ कि प्रदीप सेन की पसंद के तिक्के और कबाबों के अलावा ज्यादातर खाने मैं बेफिक्र होकर खा सकता था। मछली के सालन ने मुझे खुसूसन मुतवज्जे किया। खिचड़ी से मुशाबे चावल और बैंगन का भरतानुमा खाना भी मेरे मतलब की चीज थी। प्रदीप के इसरार और मेरी दरखास्त पर सरस्वती ने भी अलामती तौर पर खाने में शरीक होने की हामी भर ली। ताहम मैंने देखा कि उसने कबाब वगैरह की तरफ हाथ नहीं बढ़ाया। 2-4 लुकमे लेने के बाद हाथ खींच लिया। अलबत्ता प्रदीप सेन बिला तकल्लुफ मुर्ख की टांगे भंभोड़ रहा था। मैंने सरस्वती को नागवारी से नाक सुकोड़ते देखा, ताहम उसने अपने तासुरात निहायत महारत से छुपा लिए। इस दौरान में हमारे दरमियान हल्की फुल्की बातों का सिलसिला चलता रहा। खाने से फारिग होने के बाद प्रदीप ने अंग्रेजों की मानिंद सुर्ख वाइन से लबरेज जाम हलक से उतारा और फिर मानी खेज नजरों से सरस्वती को देख कर कहा, अब क्या सारी रात यहीं बातों में गुजारने का इरादा है सरस्वती जी? प्रदीप ने अपना लहजा रोमानवी बनाने की कोशिश की होगी, लेकिन यूं लगा जैसे उस पर मदहोशी का गलबा होने लगा है। ये सुनकर सरस्वती ने कहा, इतनी अच्छी महफिल कभी कभार ही नसीब होती है प्रदीप जी, कुछ देर बैठें, जल्दी क्या है? प्रदीप ने एहतजाजन कुछ कहना चाहा, लेकिन नशे के बावजूद अकल ने उसे जबान खोलने से बाज रखा और वो सादतमंदी से असबात में सर हिलाकर रह गया। हम तीनों दस्तरखान से उठकर एक बार फिर नशिस्तों पर जा बैठे। मुझे कुछ अंदाजा हो रहा था कि सरस्वती की मुझ पर खुसूसी तवज्जो से प्रदीप कुछ झल्लाहट आमेज मायूसी में मुब्तला हो रहा है, जबकि ख्वाबगाह में चलने की दावत मुस्तरद होने से भी उसकी अना को ठेस पहुंची होगी। गालिबन वो इस इनकार को भी मेरे ही खाते में डाल चुका था। उसे बर्फ रुख्ता करना फिल वक्त मेरे मफाद में नहीं था। वैसे भी मुझे उस औरत सरस्वती से कोई खुसूसी दिलचस्पी नहीं थी, लिहाजा मैं मोहतात हो गया और सरस्वती की बातों का सरसरी अंदाज में जवाब देने लगा। उस घाघ औरत ने गालिबन सूरत हाल भांप ली और कहा, आप चंद मिनट के बाद तशरीफ लाइएगा प्रदीप जी, मैं ख्वाबगाह में जाकर तैयार हो रही हूँ।
پردیپ سین خوابناک سی نظروں سے اسے خوابگاہ کی طرف جاتے دیکھتا رہا. پھر اچانک وہ بولا, مجھے ایک جام بلیک لیبل کی شدید ضرورت ہے, آپ کے لیے بھی بناؤں؟ میں نے کہا, میں کھانے کے بعد نہیں پیتا. میرا مشورہ ہے کہ آپ بھی گریز کریں, ہم پہلے ہی کافی پی چکے ہیں. اس نے کہا, میری کیفیت سمجھیں سپرو جی, اندر جانے کے تصور ہی سے مجھ پر ہے جان طاری ہو رہا ہے, ہاتھوں میں لرزش ہے, پیے بغیر میرے اعصاب قابو میں نہیں آئیں گے. میں ایسی حالت میں سرسوتی کے سامنے نہیں جانا چاہتا. میں اسے منع کرنا چاہتا تھا لیکن مجھے لگا کہ وہ میری بات نہیں مانے گا, لہٰذا میں خاموش رہا. اس نے کانپتے ہاتھوں کے ساتھ جام خالی کیا اور کچھ دیر کے بعد اپنی جگہ سے اٹھ کر خوابگاہ کے دروازے کی طرف بڑھا. مجھے اس کے قدموں میں واضح لڑکھڑاہٹ محسوس ہوئی, تاہم وہ بغیر گرے خوابگاہ میں داخل ہو گیا اور دروازہ بند ہو گیا. میرے لیے اب وہاں کرنے کو کچھ نہیں تھا. کھانا کھانے کی وجہ سے منہ کا ذائقہ کچھ بہتر ہو گیا تھا, تاہم اب بھی حلق میں وقفے وقفے سے عجیب کراہت انگیز سی کڑواہٹ محسوس ہو رہی تھی. میں نے اس اذیت سے چھٹکارا پانے کی کوشش میں سوڈے کے 1-2 جام پیے لیکن کوئی خاص فرق نہ پڑا. بالآخر میں نے اپنے لیے مختص خوابگاہ کا رخ کیا اور متصل طہارت گاہ میں سارا کھایا پیا الٹ دیا. میرے حلق میں کڑواہٹ بھر گئی, تاہم رفتہ رفتہ مجھے سکون آ گیا. مجھے نیند نہیں آ رہی تھی, تاہم میں سونے کی کوشش کرنے لگا. میں کوئی گھنٹہ بھر کروٹ بدلتا رہا لیکن نیند نہ آئی. اس کی ایک وجہ کمرے کی حبس آمیز گرمی بھی تھی. چھت پر 24 پروں والا پنکھا پوری رفتار سے گھوم رہا تھا لیکن پسینہ خشک نہیں ہو رہا تھا. تنگ آ کر میں نے فیصلہ کیا کہ جہاں گرمی میں پریشان ہونے سے بہتر ہے کہ ہال کمرے کی ٹھنڈک میں وقت گزارا جائے. میں اٹھا اور دروازہ کھول کر باہر نکلا. میں نے قدم بڑھایا ہی تھا کہ سامنے گوشے والی نشستوں پر سرسوتی براجمان دکھائی دی. اسے غیر متوقع طور پر وہاں دیکھ کر میں ٹھٹک کر رک گیا لیکن پھر فوراً ہی اس کی طرف چل پڑا. میں حیران تھا کہ پردیپ سین نے اسے اپنے پہلو سے اٹھ کر آنے کی اجازت کیسے دے دی اور وہ خود خوابگاہ میں کیوں ٹھہرا ہوا ہے. کہیں ان دونوں میں کوئی جھگڑا تو نہیں ہو گیا. تاہم سرسوتی کے تاثرات سے ایسا کچھ ظاہر نہیں ہو رہا تھا. اس نے شب خوابی کا مخملی لبادہ زیب تن کر رکھا تھا اور برائے نام بناؤ سنگھار کے ساتھ بے حد حسین نظر آ رہی تھی. میں قریب پہنچا تو اس نے مسکراتے ہوئے انگریزی میں کہا, تشریف لائیے سپرو جی, لگتا ہے آپ بھی سو نہیں پائے. میں نے سرسوتی کے سامنے والی نشست سنبھالتے ہوئے کہا, ہاں دراصل اس کمرے میں کافی گرمی ہے, پسینہ سوکھے تو نیند آئے نا. میری بات سن کر اس نے ہلکا سا قہقہا لگایا. مجھے مالا کی ڈوری ٹوٹنے سے موتی پختہ فرش پر بکھرتے محسوس ہوئے. پھر وہ بولی, اپنے دوست کے بارے میں میری بات آپ کو بری تو لگے گی سپرو جی, لیکن پردیپ سین اول درجے کا کنجوس انسان ہے. میری نظر میں تو یہ شرمناک بات ہے کہ میزبان اپنی خوابگاہ میں تو ماحول ٹھنڈا کرنے کی مشین لگوائے اور مہمان گرمی میں مرتا رہے. میں نے کہا, شاید اس کی وجہ یہ ہو کہ اس کمرے میں مجھ سے پہلے مہمان ٹھہرا ہی نہ ہو. اتنا کہہ کر میں نے اپنے لہجے میں شرارت بھرتے ہوئے کہا, جہاں تک میرا اندازہ ہے اس حویلی میں رات گزارنے والے مہمان کا ٹھکانہ پردیپ سین کی ٹھنڈی خوابگاہ ہی ہوتی ہے. میری بات سن کر اس نے ایک بار پھر فضا میں جل ترنگ پھیلا دی. بولی, شاید آپ ٹھیک ہی کہتے ہیں. میں نے کہا, پھر آپ کو پردیپ سین نے کیسے رخصت دے دی اور وہ خود کس مصروفیت میں الجھا ہوا ہے؟ میں نے اپنا لہجہ ممکنہ حد تک شگفتہ رکھنے کی کوشش کی تھی لیکن میری بات سن کر اس کے حسین ہونٹوں پر زہریلی مسکراہٹ ابھری. بولی, آپ کو شاید برا لگے لیکن میں صاف صاف بتا دیتی ہوں کہ مجھے آپ کے دوست کی شخصیت ایک آنکھ نہیں بھاتی. اس کی شکل, بول چال, جسامت, چال ڈھال, دولت کا غرور, غرض کہ اس کی ہر بات سے مجھے کراہت آتی ہے. اسی لیے میں نے اس کا پہلا ہی بلاوا ٹھکرا دیا تھا اور بعد میں بھی اس کی کسی دعوت پر توجہ نہ دی کیونکہ مجھے اپنی طبیعت پر جبر کر کے نوٹ کمانے سے کوئی دلچسپی نہیں. لیکن اس بار مہیپال کے مجبور کرنے پر مجھے راضی ہونا پڑا. اتنا کہہ کر وہ چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گئی. پھر اس نے گفتگو کا سلسلہ وہیں سے جوڑا. بولی, مہیپال نے کہا تھا کہ پردیپ سین شہر کا بہت طاقتور اور با اثر رئیس ہے جس کی شہرت بھی اچھی نہیں ہے. اگر میں نے اس بار بھی انکار کیا تو وہ اسے اپنی انا کا مسئلہ بنا کر ہمارا دشمن بن سکتا ہے. اگر وہ اپنی توہین کا بدلہ لینے کے لیے ہمیں مزہ چکھانے پر تل گیا تو ہمارے لیے اپنا بچاؤ کرنا مشکل ہو جائے گا. میں جانتا تھا کہ اس کی بات مکمل نہیں ہوئی, لہٰذا میں نے سوالیہ نظروں سے اس کا منموہنا چہرہ دیکھنے پر اکتفا کیا جہاں اب صبح کی پہلی کرن جیسی مسکراہٹ جگمگا رہی تھی. وہ بولی, میں مجبوراً جہاں آنے کے لیے روانہ تو ہو گئی لیکن مجھے پردیپ سین کی کراہت آمیز قربت کے خیال سے راستے بھر ابکائی آتی رہی. ایشور کا شکر ہے کہ یہاں پہنچنے پر آپ کی موجودگی کی وجہ سے مجھے خود کو سنبھالنے کا موقع مل گیا. لیکن مجھے خوابگاہ میں جانا ایسے لگ رہا تھا جیسے کسی بکرے کو ذبح خانے کی طرف دھکیلا جا رہا ہو. وہ ایک بار دم لینے اور خیالات یکجا کرنے کے لیے خاموش ہوئی. وہ دوبارہ بولی تو اس کے لبوں پر مسکراہٹ مزید کھل اٹھی اور آنکھیں چمک رہی تھی. بولی, میں کوئی ستی ساوتری نہیں ہوں لیکن میرے تمام پاپوں کے باوجود میرا بھگوان اکثر میری فریاد سن لیتا ہے.
यहाँ से ख्वाबगाह में जाने के बाद भी मैंने ऊपर वाले से गिड़गिड़ा कर दुआ की कि मुझे इस गलीज इंसान का खिलौना बनने से बचा ले, और आज भी मेरी इल्तिजा कबूल हो गई। प्रदीप कमरे में पहुंचा तो उसके कदम लड़खड़ा रहे थे, हाथों में लर्जिश और जबान में लुकनत थी। अलबत्ता उसे इतना होश जरूर था कि अपनी शैतानी ख्वाहिश पूरी करने से पहले मोहब्बत भरी बातों से मेरा दिल जीतना है, ताकि मैं आइंदा भी उसकी हर दावत पर यहाँ पहुंच सकूं। इतना कहकर वो एक बार फिर हंस पड़ी। बोली, पता है, वो मेरे लिए हीरे की ये बेशकीमत अंगूठी बतौर तोहफा साथ लाया था। उसने अपने बाएं हाथ की छोटी उंगली में चमकती एक अंगूठी मुझे दिखाई। बोली, बड़ी तगोदौ के बाद ये अंगूठी मुझे पहनाने के बाद वो भद्दे से अल्फाज में मेरे हुस्न की तारीफ में जमीनों आसमान के कलाबे मिलाने लगा। फिर मुझसे अपनी सच्ची मोहब्बत का यकीन दिलाते हुए रोने लगा। उस पर हिजियानी कैफियत तारी हो रही थी। मैंने उसे पुचकारा और कहा कि मैं अपने बनाव सिंघार से पीछा छुड़ा कर आती हूँ, तब तक तुम कुछ देर आराम कर लो। 10-15 मिनट के बाद मैं गुस्ल खाने से वापस लौटी तो देखा मेरा आशिक के साथ एक खराटे भरते हुए गहरी नींद सो रहा है। मैंने झंझोड़ कर जगाने की कोशिश की, लेकिन वो टस से मस न हुआ। इतना कहकर वो एक बार फिर हंसने लगी। मैंने कहा, इतना खुश होने की जरूरत नहीं है, सुबह होने तक उसका नशा उतर जाएगा। वो हाथ आए शिकार को इतनी आसानी से बचकर जाने नहीं देगा। उसने लापरवाही से कहा, ऐसे लल्लू पंजू शिकारी बहुत देखे हैं, सुबह की सुबह देखी जाएगी। वो अब भी अंग्रेजी में बात कर रही थी। मैंने प्रदीप के बारे में उसका तबसरा नजरअंदाज करते हुए उर्दू में कहा, मैंने सुना है आप उर्दू में भी बहुत रवानी से बात कर सकती हैं। मैं भी ये जबान जानता हूँ। मेरी जबान से ये अल्फाज सुनकर सरस्वती का चेहरा खुशी से चमक उठा। उसने लगभग लड़खड़ाती जबान से उर्दू में कहा, आप उर्दू बोलना जानते हैं? मैं बताने से कासिर हूँ कि ये जानकर मुझे कितनी खुशी हुई है। बरसों बाद किसी उर्दू दान से बात करने का मौका मिला है। सरस्वती के नस्तालीक लहजे ने मुझे हैरान कर दिया। साफ जाहिर था कि उसने फसीह उर्दू बोलने वाले किसी खानदान में परवरिश पाई है। मैंने कहा, आपकी शख्सियत का ये पहलू मेरे लिए खुशगवार लेकिन हैरानकुन है। आप तो दिल्ली वालों जैसी खालिस उर्दू बोलती हैं। मेरी बात सुनकर उसके लबों पर फीकी सी मुस्कुराहट उभरी। बोली, सताइश के लिए मैं आपकी तहे दिल से ममनून हूँ। मेरी दाया मोहसिना बीबी का ताल्लुक आगरा से था। वो हमेशा ठेठ उर्दू में बात करती थी। मुझे उनकी जबान और गुफ्तगू बहुत अच्छी लगती थी। मेरे इसरार पर उन्होंने मेरी नौमरी से ही मुझे उर्दू बोलना और पढ़ना लिखना शुरू करवा दिया था। मैंने उनकी रहनुमाई में बेशुमार उर्दू किताबों का मुताला भी किया, जो वो जाने कहां कहां से ढूंढ कर लाया करती थी। मुझे उसकी बातों में गहरी दिलचस्पी महसूस हुई, ताहम मैं उससे कोई ऐसा सवाल नहीं करना चाहता था जिससे उसकी इज्जत नफ्स को ठेस पहुंचती। लिहाजा मैंने मोहतात अल्फाज का इंतखाब करते हुए पूछा, क्या ये गोटी शहर का ही किस्सा है? उसने मेरी बात सुनकर नफी में सर हिलाया। बोली, मेरी पैदाइश आनंत नगर की है। यहाँ तो मैं 3 साल पहले ही मुंतकिल हुई हूँ। मोहनी टल्ली के इंतकाल के बाद मेरा आनंत नगर में दिल नहीं लगता था और मैं किसी बड़े शहर मुंतकिल नहीं होना चाहती थी। एक जमाने में टल्ली के साथ गोटी के कले और झील की सैर करने आई तो ये छोटा सा शहर मुझे अच्छा लगा। टल्ली का मुंह बोला भाई महिपाल पहले ही यहाँ था, इसलिए मैं अपना सारा जमा जत्था समेट कर यहाँ आ गई। मैंने उसके लहजे में मोहनी टल्ली नामी खातून के लिए अपनायत के जज्बात महसूस करके पूछा, ये मोहनी टल्ली आपकी क्या लगती थी? उसने उदास सी नजरों से मुझे देखा और फिर बोली, टल्ली तेलुगु जबान में माँ को कहते हैं। मोहनी मेरे जैसी कितनी ही लावारिस लड़कियों के लिए हकीकी माँ से भी बढ़कर थी। उन्होंने बताया था कि मेरे माँ बाप एक हादसे में मारे गए थे और मैं बर्दा फरोशों की एक टोली के हत्थे चढ़ गई थी। उन्होंने मुंह मांगी रकम देकर मुझे अपनी तहवील में ले लिया और फिर अपनी बेटियों की तरह मेरी तालीम और तरबियत की। ये सब सुनकर मैं अपने दिमाग में पैदा होने वाला सवाल पूछने से बाज न रह सका। कहा, माफी चाहता हूँ सरस्वती जी, अगर वो आपकी इतनी ही हमदर्द थीं तो उसे आपके बलूगत को पहुंचने पर कोई अच्छा सा रिश्ता देखकर आपकी शादी कर देनी चाहिए थी, मगर उसने तो बाजार में बराए फरोख्त जिन्स के तौर पर पेश कर दिया। ये कोई माँ जैसा काम तो नहीं। मेरी बात सुनकर उसके चेहरे पर एक तल्ख मुस्कुराहट उभरी। बोली, काश हम जैसी लड़कियों के लिए किसी शरीफ घराने में शादी करना और घर बसाना इतना ही आसान होता। यकीन करें, अगर मेरा कोई अच्छा रिश्ता आता या मैं खुद मुनासिब जीवन साथी ढूंढने में कामयाब हो जाती तो टल्ली मेरी वजह से होने वाली आमदनी भुलाकर खुशी खुशी मेरी शादी कर देती। लेकिन यकीन करें, ऐसा सिर्फ हिंदी फिल्मों में होता है। हमारे जैसी बदनसीब लड़कियों के साथ अय्याशी करने के ख्वाहिशमंद तो हजारों होते हैं, घर की रानी बनाने की जहमत कोई नहीं करता। ये नहीं कि हमें सच्ची मोहब्बत के दावेदार नहीं मिलते, लेकिन ऐसे हर मिलन का उमूमन एक ही जैसा नतीजा होता है, यानी सैकड़ों सुहाने सपने सजाकर डोली में बैठने वाली सरस्वती, कामिनी, जूही चंद हफ्तों या चंद महीनों के बाद ठुकराए जाने का दाग दिल पर लिए अपनी टल्ली के पास वापस आ जाती है।
میں نے پوچھا کیا آپ کو بھی کوئی ایسی چوٹ کھانے کا تجربہ ہوا ہے؟ میری بات سن کر اس نے ایک اور تلخی بھرا قہقہ لگایا اور کہا ضروری نہیں کہ ہر کوئی آگ میں ہاتھ ڈال کر اس کی ہلاکت خیزی کا تجربہ کرے۔ میں نے بچپن سے ایسے کئی قصے دیکھے اور سنے ہیں۔ ٹلی سمجھاتی سب کو تھی لیکن زبردستی کسی کی راہ روکنے کی کوشش نہیں کرتی تھی۔ جب اسے یقین ہو جاتا کہ یہ کم عقل لڑکی پوری طرح سے اپنے نام نہاد عاشق کے جھانسے میں آ چکی ہے تو اپنے پاس موجود اس کا جمع جتھا چپ چاپ اس کے حوالے کر دیتی، بلکہ 100-200 روپیہ اور ایک آدھ ٹام چھلا اپنی طرف سے بھی بطور تحفہ دے دیتی۔ لیکن اس بی بی کے رخصت ہوتے ہی وہ انجام کی پیش گوئی کر دیا کرتی تھی جو لگ بھگ ہر بار پوری ہوتی۔ اسی لیے میں اپنی نوعمری سے اب تک دل کی بجائے ہمیشہ عقل سے ہر معاملے کو پرکھتی ہوں اور کسی سبز باغ دکھانے والے کے جال میں نہیں پھنستی۔ میں نے یوں ہی سرسری لہجے میں پوچھا کبھی ایسا بھی تو ہوا ہوگا کہ کسی کو دیکھ کر خود آپ کے دل نے اپنا بنانے کی خواہش کی ہوگی؟ میری بات سن کر اس نے ایک سرد آہ بھری، بولی اس خزاں کے موسم میں کیوں گزری بہار کی داستان پوچھتے ہیں سپرو جی؟ ٹھیک ہے، ہمارے طبقے میں ہر لڑکی کو کم عمری سے ہی زمانے کے سرد گرم کی سمجھ دے دی جاتی ہے، لیکن اس سے ہمارا دل پتھر کا تو نہیں بن جاتا۔ دکانداری کرتے کرتے کبھی نہ کبھی نفع کی جستجو بھلا کر سراسر گھاٹے کا سودا کرنے کو دل مچل جاتا ہے۔ سو میں نے بھی کسی زمانے میں 2 مرتبہ عقل کی بجائے دل کی سنی اور دونوں مرتبہ چوٹ کھائی۔ اتنا کہہ کر وہ چند لمحوں کے لیے جیسے کسی سوچ میں گم ہو گئی، پھر اس نے دھیمے لہجے میں بات آگے بڑھائی، بولی پہلے تجربے میں میرا منظور نظر صاحبزادہ عماد الدین خان مجھے اپنانے کو تو تیار تھا، لیکن دھرم، سماجی مرتبے اور خاندان کی طرف سے مخالفانہ رد عمل کے ڈر سے مجھ سے خفیہ شادی کی خواہش رکھتا تھا۔ میں صاحبزادہ کی دبنگ شخصیت کے سحر میں اس بری طرح گرفتار تھی کہ اس کے لیے بھی راضی تھی، لیکن میں نے مونی ٹلی کے سامنے معاملہ رکھا تو اس نے مجھے سخت سرزنش کی۔ اس نے ایک بار پھر 1-2 لمحوں کا توقف کیا، پھر بولی ٹلی نے کہا تھا سرسوتی میں تو تمہیں باقی لڑکیوں سے سمجھدار مانتی تھی، لیکن تم تو سب سے بدھو نکلی۔ جانتی ہو مسلمان رئیس تم جیسی خفیہ بیوی کو باندی کہتے ہیں، جبکہ عام زبان میں اسے رکھیل کہا جاتا ہے۔ اگر صاحبزادہ واقعی تمہیں جیون ساتھی بنانا چاہتے ہیں تو انہیں کہیں کہ اپنے احباب کے ساتھ بارات لے کر آئیں، عزت سے اپنی بیوی بنا کر لے جائیں اور الگ حویلی لے کر تمہیں اس میں بسائیں۔ ٹلی کی بات مجھے پہلے تو بری لگی اور میں کئی پہر منہ لپیٹ کر پڑی رہی، لیکن پھر رفتہ رفتہ میرا دماغ عشق کے بخار کے اثرات سے آزاد ہو کر معقولیت کے ساتھ سوچنے کے قابل ہو گیا۔ میری خوابیدہ عزت نفس بھی ہڑبڑا کر بیدار ہو گئی۔ پھر مجھے ادراک ہوا کہ ٹلی کی بات میں کتنا وزن ہے۔ وہ چند لمحوں کے لیے خاموش ہوئی۔ میں نے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے پوچھا کیا آپ کے وہ عاشق صاحبزادہ پہلے سے شادی شدہ تھے؟ سرسوتی نے اس بات میں سر ہلایا، بولی ان کی لڑکپن میں ہی شادی ہو گئی تھی اور 3 بچے بھی تھے، لیکن وہ اپنی ازدواجی زندگی کی بے کیفی سے نالاں تھے۔ میں نے ہمت یکجا کر کے ایک رات انہیں کہہ دیا کہ اگر وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتے ہیں تو وہ اعلانیہ ہوگی، مجھے ان کی خفیہ بیوی بننے سے کوئی دلچسپی نہیں۔ اس پر انہوں نے اپنی مجبوریاں جتائیں۔ ان کی گھر والی ان کے والد محترم کی سگی بھتیجی اور والدہ کی سگی بھانجی ہیں۔ ان پر سوتن لایا تو والدہ اور والد دونوں زمین جائیداد سے بے دخل کر دیں گے۔ کم از کم والد کی زندگی تک تو یہ شادی پوشیدہ رکھنی پڑے گی۔ سرسوتی نے ایک گہرا سانس بھر کے اپنے لہجے کو ملول ہونے سے بچایا، بولی اس پر میں نے کہا کہ بھگوان آپ کے والدین کو تا قیامت سلامت رکھے، مجھے ان کی دعائیں درکار ہیں، بد دعائیں نہیں۔ بہتر یہ ہے کہ مجھ جیسی عارضی تفریحات کی جستجو ترک کر کے اپنے گھر میں خوشیاں اور راحت تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ وہ جذبز ہو کر چلے گئے۔ اس کے بعد میں نے ٹلی سے صاف کہہ دیا کہ صاحبزادہ مجھے خدمت کے لیے طلب کریں تو معذرت کر لی جائے۔ انہوں نے 3-4 بار چکر لگائے، ٹلی سے اصرار کیا لیکن دال نہ گلی۔ آخرکار انہوں نے کوئی اور در دیکھ لیا۔ میں نے کہا خاصی دل خراش داستان ہے، آپ کی اس وقت کی کیفیت میں بخوبی سمجھ سکتا ہوں، لیکن میرا خیال ہے آپ کی ٹلی نے بالکل درست مشورہ دیا اور اپنے تجربے کی روشنی میں آپ کی زندگی تباہ ہونے سے بچا لی۔ اگر گرا نہ گزرے تو اپنا دوسرا ناکام تجربہ بھی سنا دیں۔ میری بات سن کر وہ زبردستی کی ہنسی ہنس کر بولی، یہ داستان سننے کے شوق میں آپ نے پہلے ہی میرے دل پر بہت بوجھ ڈال دیا ہے، براہ کرم مجھے سنبھلنے کی مہلت دیں اور کوئی اپنی کہانی سنائیں، ہم تو ویسے بھی آپ کی باری ہے۔ میں نے دامن بچانا چاہا، کہا افسوس میں نے جس ماحول میں اپنا زندگی کا بیشتر حصہ گزارا ہے وہاں دل، جذبات، محبت، وفاداری اور ساتھ نبھانے جیسی اصلاحات آہستہ آہستہ متروک ہوتی جا رہی ہیں، لیکن میری یہ لفاظی کچھ زیادہ کارگر نہ ہو سکی۔ سرسوتی نے ٹھوس لہجے میں کہا، جان چھڑانے کی کوشش نہ کریں، میں مان ہی نہیں سکتی کہ آپ جیسے وجیح، خوش گفتار اور خوش مزاج انسان کی زندگی میں کوئی حسین ساتھی دل جیتنے آیا ہی نہ ہو۔
کامیابی ہوئی ہو یا ناکامی بے فکر ہو کر بتا دیں، مجھے کسی کے زخموں پر نمک چھڑکنے کی عادت نہیں۔ اس کی باتوں سے میں نے اندازہ لگا لیا کہ وہ میری زندگی کی کوئی چٹپٹی سی پریم کہانی سنے بغیر نہیں مانے گی۔ چنانچہ میں نے فی البدیہہ لارڈ الفریڈو لکاکس کی حسین و جمیل بیٹی ماریا کا کردار تخلیق کیا، جو اپنے ملک کی روایات کے برعکس 20-22 سال کی ہونے کے باوجود کسی بوائے فرینڈ سے محروم، یعنی دوسرے الفاظ میں پاک باز بھی تھی۔ یونیورسٹی آف لندن کی ایک لائبریری میں ایک ہی کتاب جاری کروانے کی کوشش کے نتیجے میں ہماری ملاقات ہوئی، جو آئندہ ملاقاتوں کا ذریعہ بنی اور رفتہ رفتہ پہلے دوستی اور پھر محبت میں بدل گئی۔ میں اپنی فرضی داستان محبت کو حد الامکان سرسری رکھنے کی جستجو میں تھا، تاکہ کسی غیر منطقی یا متضاد بات سے میرا جھوٹ پکڑا نہ جائے، لیکن سرسوتی اتنی آسانی سے بہلاوے میں آنے والی نہیں تھی۔ وہ وقفے سے مداخلت کر کے تفصیلات پوچھتی رہی اور اصرار کرتی رہی کہ میں پوری وضاحت کے ساتھ سارا احوال بیان کروں۔